अस्सलाम वालेकुम। 5 मिनट प्राइम में खुशामदीद नाजरीन। आलमी मालियाती फंड IMF की तरफ से पाकिस्तान के लिए $7 अरब के बेल आउट पैकेज की मंजूरी से एक तरफ मौजूदा हुकूमत की मुआशी पॉलिसियों पर एतमाद का इजहार हुआ और दूसरी जानब मुल्कों की आनद के रोशन इम्कानात नुमाया हुए हैं। नाज़रीन, मज़कूरा ऐलान इस एतबार से एक बड़ी सफारती कामयाबी है कि बाज़ हलकों की तरफ से इस पैकेज में रखना डालने की कोशिशें भी की जाती रही हैं। मालियाती अमूर समेत मुख्तलिफ मुश्किलात का सामना किसी भी मुल्क को पेश आ सकता है और आलमी इदारे इस बाब में मुमकिना हद तक अपनी जिम्मेदारियां निभाते हैं। IMF के क़याम का मकसद भी संगीन बहरान में मुब्तला ममालिक को आर्जी तौर पर मालियाती वक्ती आनत फ्राहम करना और मुआशी ढांचे की खराबियों समेत इस्लाह तलब अमूर को दुरुस्त सिमत पर लाने के तरीक़ों की तरफ रहनुमाई करना है। इस मामले में चूँकि भारी सरमाया की फ्राहमी और वसूली के काम अंजाम पाते हैं, इसलिए तयशुदा शराइत पर मुआहदा लाजमी करार पाया जाता है, जिन पर अमल दरामद का वक्तन फ़वक्तन जायज़ा लिया जाता रहता है। पाकिस्तान और IMF के दरमियान 12 जुलाई को स्टाफ की सतह पर कर्ज प्रोग्राम तय हुआ था, जिसकी ख़त्मी मंजूरी मालियाती फ़ंड के एग्जेक्टिव बोर्ड ने बुध 25 सितंबर को अपने इजलास में दी। IMF प्रोग्राम अगरचे बजाय खुद वक्ती माली कर्जे के फ्राहमी का ज़रिया है, ताहम इसकी वजह से दूसरे मालियाती इदारों और ममालिक की तरफ से मुआवनत की राहें भी खुल जाती हैं। नाज़रीन, 25 सितंबर के IMF एग्जेक्टिव बोर्ड इजलास में मंजूर किए गए पैकेज के हवाले से इदारे की मैनेजिंग डायरेक्टर क्रिस्टलिना जॉर्जिवा का ये इतराफ़ सामने आया है कि इस्लामाबाद ने मस्बत इस्लाहात की हैं, जिनके नतीजे में पाकिस्तान की मईशत बेहतर हुई है, दुरुस्त सिमत में गामजन हुई है और अमीरों से टैक्स लेकर गरीबों की मदद की जा रही है। IMF से जारी एलामिया में ये भी वाज़िया किया गया है कि कर्ज प्रोग्राम का मकसद पाकिस्तान में मुआशी इस्तेहकाम लाना है। मुबस्सरीन के मुताबिक इस प्रोग्राम से दोस्त ममालिक की जानिब से पाकिस्तान की मदद के पहलू कवी हुए हैं, जबकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पैकेज की मंजूरी पर इत्मीनान का इजहार करते हुए कर्ज के हवाले से मुआवनत फ्राहम करने पर दोस्त ममालिक बिलखसूस सऊदी अरब, चीन और मुत्तहदा अरब अमारात का शुक्रिया अदा किया है। उन्होंने मुआशी टीम की काविशों को सराहते हुए तवक्का ज़ाहिर की है कि अगर यूं ही मेहनत जारी रही तो इंशाअल्लाह ये पाकिस्तान का आखिरी IMF प्रोग्राम होगा। इस हकीकत से इनकार मुमकिन नहीं कि 37 महीनों पर मुहित $7 अरब का ये पैकेज मुल्की तारीख का सबसे बड़ा कर्ज है, जो ज़रई टैक्स में तरमीम और बाज़ मालियाती ज़िम्मेदारियाँ सूबों को मुंतकिल करने समेत कई अहम वादों पर हासिल हुआ है। पैकेज के तहत $1.1 अरब की पहली किस्त 30 सितंबर तक मिलने का इम्कान है, जबकि दूसरी किस्त भी इसी माली साल में आएगी। ज़राए का कहना है कि नया कर्ज प्रोग्राम 5% शरह सूद से कम पर मिलेगा। इस पैकेज की हतमी मंजूरी के लिए कई शराइत पूरी करने में कामयाबी उस मंजिल की राह का एक मरहला है जो जल्द आएगी और पाकिस्तान ये कह सकेगा कि इसे अब मालियाती इदारे समेत बैरूनी कर्ज़ों की भी ज़रूरत नहीं है। इस वक्त की सूरत हाल कई एतबार से उम्मीद अफजा भी है। वतन अजीज़ करेंसी के इस्तेहकाम, ज़र मुबादला के ज़खायर में मज़ीद इजाफ़े, टैक्स नेट में इजाफ़े, तवानाई मसाइल के हल, प्राइवेटाइजेशन, ढांचा जाती इस्लाहात के मरहलों से गुजर रहा है। इस इस्लाहात का मुआशी सफ़र यकीनन खुशगवार होगा। पाकिस्तानी कौम जिस अज़म से आगे बढ़ रही है, इसमें कामयाबियों की अगली मंजिलों का हसूल हर गुज़रते दिन आसान हो रहा है। दूसरी जानिब मुल्की हालात पर एक नज़र डालें तो एक शायर ने ज़िंदगी और मौत की कैफियत नहायत सादा पैराए में बयान की हैं। ज़िंदगी क्या है अनासर में ज़हूर तरतीब, ज़िंदगी क्या है अनासर में ज़हूर तरतीब, मौत क्या है इन्हीं इज्जा का परेशान होना। आइन और ज़ाब्तों में ढले हुए माशरों में उन लोगों की तादाद बहुत ज़्यादा होती है जो अनासर के अंदर तरतीब को मुस्तहकम रखते हैं, जबकि हमारी सोसाइटी में
ان افراد اور جتھوں کی تعداد بڑھتی ہی جا رہی ہے جو اجزاء کو پریشان رکھنے میں بڑی مہارت کے حامل ہیں۔ تاہم ہماری یہ امید ابھی تک زندہ ہے کہ تجربات کی بھٹی سے گزرنے کے بعد ہمارے رویوں میں بھی اعتدال آتا جائے گا۔ غالب نے زندگی کو یبوست اور جمود سے محفوظ رکھنے کے لیے صدیوں پہلے ایک عظیم شعر تخلیق کیا تھا: ایک ہنگامے پہ موقوف ہے گھر کی رونق، نوحہ غم ہی سہی نغمہ شادی نہ سہی۔ ناظرین، کرکٹ کے کھیل میں عالمی شہرت یافتہ عمران خان نے اپنی غیر معمولی ذہانت سے کام لیتے ہوئے ایک ہنگامے کو ایک جلسے میں تبدیل کر دیا ہے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ ایک جلسے یا جلسوں کے ایک سلسلے سے بنگلہ دیش جیسا انقلاب آ سکتا ہے۔ چنانچہ انہوں نے سن 2011 میں مینار پاکستان کے وسیع و عریض گراؤنڈ میں بہت بڑے جلسہ عام کا جلوہ دکھا کر اہل وطن کو ورطۂ حیرت میں ڈال دیا تھا، اور جوانوں اور خواتین کا ایک بڑا حلقہ ان سے تمام تر امیدیں وابستہ کر بیٹھا تھا۔ گزشتہ 2-3 ہفتوں سے پی ٹی آئی کے 2 جلسے ہماری قومی سیاست کا محور بنے ہوئے ہیں۔ ایک جلسہ 8 ستمبر کو پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد کے ایک دور افتادہ علاقے اور انتہائی پر اسرار ماحول میں منعقد ہوا۔ ناظرین، پاکستان تحریک انصاف کے بانی عمران خان نے پہلے 22 اگست کو جلسہ کرنے کا اعلان کیا تھا، مگر اچانک ایک غیر متوقع واقعہ پیش آیا۔ اس روز صبح سویرے کوئی 7 بجے کے لگ بھگ اعظم سواتی، جو کچھ عرصہ سے منظر سے غائب تھے، اچانک نمودار ہوئے اور اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملنے چلے گئے۔ ان کے درمیان کیا خسر پسر ہوئی اس کا صحیح طور پر پتہ نہیں چل سکا، تاہم جیل سے پیغام آیا کہ جلسہ فوری طور پر ملتوی کر دیا گیا ہے۔ بعد ازاں ضلع انتظامیہ سے مذاکرات کے بعد 8 ستمبر کی تاریخ اور جلسے کی جگہ طے پائی۔ انتظامیہ نے یہ شرط عائد کی کہ جلسہ 4 بجے سپہر سے غالباً 7 بجے شام تک محدود ہوگا اور اشتعال انگیزی سے مکمل اجتناب کرنا ہوگا۔ جلسہ ہوا، مگر اس میں بیشتر مقررین نے حکومت، فوج اور عدلیہ کے خلاف انتہائی سخت زبان استعمال کی۔ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ جناب علی امین گنڈاپور جوش خطابت میں ہر اخلاقی اور قانونی حد پار کر گئے، اور وہ پینترے بدل کر افواج پاکستان کے سپہ سالار جنرل سید عاصم منیر پر تباہ آزمائی کرتے رہے۔ اخباری رپورٹس کے مطابق جلسہ رات کے 10 بجے تک جاری رہا، جس میں گنڈاپور نے اعلان کیا کہ اگر ان کے لیڈر عمران خان کو فوری طور پر رہا نہ کیا گیا تو وہ جیل توڑ کر انہیں رہا کروا لیں گے اور 15 دنوں تک پنجاب پر بھی چڑھائی کر دیں گے۔ اس پر پی ٹی آئی کے سنجیدہ افراد گہری تشویش میں مبتلا نظر آئے کہ ان کے خلاف سخت قانونی کارروائی ہو سکتی ہے، مگر وہ غیر سیاسی طاقت جو اپنے آپ کو عقل کل سمجھتی ہے، اس نے ایک ایسا گل کھلایا کہ حکومت کو لینے کے دینے پڑ گئے۔ رات کے اندھیرے میں نقاب پوشوں کا ایک جتھا پارلیمنٹ ہاؤس میں داخل ہوا، جس کے پاس کمروں کی چابیاں بھی موجود تھیں۔ وہ پی ٹی آئی کے 10 ارکان اسمبلی کو گرفتار کر کے لے گئے، جس پر ہر طرف سے شدید احتجاج ہوا۔ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق نے جرأت سے کام لیتے ہوئے فوری طور پر ان کے پروٹیکشن آرڈر جو ہیں وہ جاری کر دیے۔ چنانچہ وہ اگلے روز رہا ہو کر پارلیمنٹ ہاؤس پہنچ گئے۔ انہوں نے قومی اسمبلی کے اجلاس میں فطری طور پر حد درجہ اشتعال انگیز تقریریں کی۔ اس طرح تحریک انصاف بظاہر فتح یاب دکھائی دی اور اس کے حوصلے بھی بڑھتے چلے گئے۔ ناظرین، اڈیالہ جیل سے اعلان ہوا کہ لاہور میں 21 ستمبر کو جلسہ ہر قیمت پر منعقد کیا جائے گا۔ بانی تحریک انصاف نے حکم دیا کہ گھروں سے نکل کر کچھ کر گزرو۔ انتظامیہ نے جلسے کی منظوری دینے میں بہت زیادہ لیت و لال سے کام لیا اور لاہور ہائی کورٹ کے حکم پر صرف 1 روز قبل مویشی منڈی کہنا میں جلسے کی اجازت دی، اور اخباری اطلاعات کے مطابق کوئی 50 کے لگ بھگ شرائط عائد کی جو مذاق لگتی تھیں۔ طے پایا کہ جلسہ 3 بجے سپہر سے 6 بجے شام تک ہوگا۔ صوبائی حکومت نے دنائی سے کام لیتے ہوئے تمام راستے کھلے رکھے۔
چنانچہ ایک غیر جانبدارانہ تجربے کے مطابق جلسہ گاہ میں 18-20 ہزار سامعین موجود تھے. ان میں خواتین کی بھی خاصی بڑی تعداد تھی اور وہ حیرت کا اظہار کر رہی تھیں کہ راستوں میں حکومت نے کوئی رکاوٹ کھڑی نہیں کی. ناظرین، عوام تو وہاں پہنچ گئے مگر قائدین ہچکچاہٹ کا شکار نظر آئے. پارٹی کے چیئرمین بیریسٹر گوہر علی خان بھی کوئی 5:45 کے قریب پہنچے اور ابھی تقریر کر ہی رہے تھے کہ 6 بجے کے بعد لاؤڈ سپیکر بند کر دیے گئے. علی امین گنڈا پور جلسے کے اختتام کے بعد پہنچے مگر حماد اظہر نے اپنی تقریر میں عدلیہ کے خلاف سخت زبان استعمال کی. حکومت کی حکمت عملی کا یہ اچھا نتیجہ سامنے آیا کہ لاہور میں پی ٹی آئی کا جلسہ بھی ہو گیا اور کوئی حادثہ بھی پیش نہیں آیا. البتہ پاکستان تحریک انصاف کی عوامی طاقت میں خاصی کمی واقع ہوئی. جلسہ بدنظمی کا شکار نظر آیا اور لاہور کے عوام نے بڑے پیمانے پر جوش و خروش کا مظاہرہ بھی نہیں کیا. تحریک انصاف کے جھنڈے نظر آئے، نہ نعروں کی کوئی گونج سنائی دی. اس کی قیادت کو سنجیدگی سے سوچنا پڑے گا کہ اسے جلسے اور مخصوصی نشستوں کو سیاست سے نکل کر اہل وطن کو ایک ٹھوس اور قابل اعتماد لائحہ عمل دینا ہوگا اور ہر سطح کی قیادت کو مستقل مزاجی متانت اور معاملہ فہمی کا ثبوت دینا ہوگا. دس از تابندہ انور سائننگ آؤٹ.